آل زمار کے تعلق سے عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کا آپ کے سامنے قول پیش کروں. كتب في مال قبضه بعض الولاة ظلما يأمر برده إلى أهله ويؤخذ زكاته لما مضى من السنين، ثم عقب بعد ذلك في كتاب بكتاب أن لا يؤخذ منه إلا زكاة واحدة، فإنه كان زمارا مؤتى. كتاب الزكاة باب الزكاة في الدين. حديث نمبر 18. مؤتى امام مالک میں یہ باقاعدہ عمر بن عبدالعزیز کا قول موجود ہے کہ اگر آپ کے مال کو کڑکی کر لیا جائے، حکومت اسے ضبط کر لے، بہت مال تھا آپ کے پاس، نصاب کو پہنچنے والا تھا، سب کچھ تھا، آپ زکوٰۃ کے مستحق تھے، لیکن آپ کی ملکیت سے وہ حکومت کے پاس چلا گیا ہے، اب آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے کیونکہ آپ کی ملکیت سے وہ چلا گیا ہے. جس وقت وہ ملے گا واپسی، مال ملنے کی امید ہے اور آپ مقدمہ لڑ رہے ہیں، کچھ نہ کچھ حالات ہیں، جب وہ ملے گا تو پہلے تو عمر بن عبدالعزیز نے باقاعدہ فتویٰ دیا کہ آپ 2 سال کی زکوٰۃ نکالیں گے، لیکن بعد میں ثم عقب بعد ذلك، بہت جلد آپ نے واپسی یہ خط لکھا.